وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله. اور یہ کہتے ہیں گھمنڈ میں, بوسٹ میں, کہ ہم نے قتل کر دیا عیسیٰ ابن مریم جو رسول تھا اللہ کا. اللہ پاک آگے سے جواب دیتے, وما قتلوہ وما صلبوہ, neither they killed him nor they crucified him, نہ ان کو مارا گیا کسی بھی طریقے سے, کسی بھی مینر سے, ٹھیک ہو گیا, اور نہ ان کو سلیب پہ چڑھایا گیا کسی بھی طریقے سے, کسی بھی مینر سے. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی وہ سلیب پہ چڑھے لیکن وہ انہوں نے ڈیتھ کو کونکر نہیں کیا, یہ بالکل غلط بات ہے. اللہ پاک پھر نفی کرے دونوں چیزوں کی. وما قتلوہ, ہی واز ناٹ کلڈ بائی اینی مینس, وما صلبوہ, اور نہ وہ سلیب پہ چڑھائے گئے ایک سیکنڈ کے لیے بھی. کون چڑھا یہ تو کرسچن بتائے گا. اگر یہ کہتے ہیں جی یسوع مسیح چڑھے تھے تو پھر انہوں نے یہ کیوں کہا تھا, my God, why thou hast forsaken me, او میرے رب, او میرے رب, تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا, تو نے کیوں مجھے رسوا کر دیا. یہ ہوتا ہے طریقہ سلیب پہ چڑھنے کا, بتائیں. ایک نبی کہہ رہا ہے اور آپ کے بغیر تو خدا کے بیٹے تھے, اور آپ نے تو کہا تھا کہ بھائی ان کا تو کوویننٹ تھا شروع سے, اور وہ سلیب پہ کہہ رہے اللہ تو نے تو مجھے ذلیل کر دیا, رسوا کر دیا. یہ ہے آپ لوگوں کی سلویشن, بتائیں نا ہمیں, ہمیں بھی تو سمجھائیں یہ کیا ہی سینس بنتی ہے ان باتوں کی, نہیں بنتی. اصل میں گوسپل آف برنباس جو ہے جس کو آپ مانتے ہیں تو لکھا ہوا ہے, اور مختلف جو گوسپل جن کو آپ ڈیوبیس کہتے ہیں, اپوکریفل نہیں بولتے, ان میں ساری باتیں آئی ہوئی. اصل میں یہ تھا کون جو بول رہا تھا, یہ اصل میں ان کا ایک ہواری تھا جو اس کی شبی بن گیا, اور شبی بن کے اس نے بولا خدا میں تو ذلیل ہو گیا آج, نہیں تو سینس نہیں بنتی. یسوع المسیح کیسے یہ بات کہہ سکتے ہیں جبکہ آپ کہتے ہیں کہ ان کو یہ اگریمنٹ تھا اور وہ ڈیلیبریٹلی یہ سارے کام کر رہے تھے, تو ڈزنٹ میک سینس. کہ ڈراماٹائزنگ تھی, یہ ڈرامہ چل رہا ہے کوئی, ایسے نہیں ہوتا, لاجک نہیں جاتی اس کے ساتھ. آپ کو بھی پتا ہے کہ اٹس ناٹ لاجیکل ایٹ آل. بہرحال تو اللہ نے آگے سے کیا, وما قتلوہ وما صلبوہ, نہ وہ چڑھے نہ وہ سلیب, کسی طرح نہ وہاں پہ ان کا وہاں پہ قتل ہوا کسی مینز پہ بھی. ولیکن شبیا لہم, ان کو ایسا لگا, اٹ اپیئر ٹو دیم سو, ان کو ایسا لگا کہ انہوں نے ایسا کیا. اور جتنے بھی لوگ تھے اس ان کے ارد گرد ان سارے معاملات میں, لفی شک کے من ہو, ان کو شک تھا, ڈاؤٹس تھے. کیوں؟ کیونکہ ما لہم بہ من علم, ان کے پاس کوئی سرٹن نالج نہیں تھا. ہوا کیا؟ الا اتباع الظن وان الذين نختلفوا فيه, اور جو وہاں پہ ان کے بیچ میں اختلافات میں پڑ گئے تھے, ہوا کیا, چڑھے کہ نہیں چڑھے. کیوں؟ یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, کیونکہ مارک چیپٹر 14 Verse 59 میں لکھا ہے, the most critical juncture at the time of Jesus, at the lifetime of Jesus Christ was all his disciples forsook him and fled away. تمام ہواری جو تھے وہ ان کو چھوڑ کے چلے گئے تھے. یہی تو وجہ ہے ساری جو ایک کنفیوژن ہے. وَإِنَّ الَّذِينَ نَخْتَلُفُ فِيهِ لَفِي شَكٍ مِّنْهُ, اور جو ان میں سے وہاں ڈاؤٹ کرے تھے ان کو ایک شک تھا, پتہ نہیں کیا ہوا. ما لہم بہ من علم, they don't have any certain knowledge. ایک نالج ہوتا ہے ascertain, مطلب پکا, شیور, کوئی نون نہیں سب, سب ہیئر سیز, کہانیاں سنی ہوئی, باتیں سنی ہوئی, کوئی کچھ کہہ رہا کوئی کچھ ہے. الا اتباع ظن, اور وہ تمام جتنے بھی تھے کنجکچر کو فالو کر رہے تھے, مطلب ایک سنی ہوئی بات, ایک من گھڑک بات, ایک افسانہ, ایک بات, ایک شوشا, اس کو فالو کر رہے تھے. پھر اللہ نے آگے سے سرٹینٹی دی, وما قتلوہ یقیناً and for surety they killed him not,